بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے طیب ایکسپرٹ ڈال یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کرتا ہوں آپ کو، اور آج میں آپ کے ساتھ نئی جابس انفارمیشن شیئر کرنے والا ہوں جو 1500 سے زیادہ سیٹ اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں اور بہت زبردست جابس ہیں جس کے لیے آپ لازمی اپلائی کیجیے گا. ایک سنہری موقع ہے، کب سے جاب اناؤنسمنٹ ہو رہی ہیں، لیکن یہ بھی ملٹری انجینئرنگ سروس کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ 1500 سیٹس ہیں پورے پاکستان کے لیے، میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اس کے لیے. اور کون سی جاب ہے، کیسے اپلائی کرنا ہے، پوری ڈیٹیل آپ کے ساتھ میں اس ویڈیو میں شیئر کروں گا، اور اپلائی کرنے کا طریقہ کار بھی بتاؤں گا، تو آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے لاسٹ تک. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کیجیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید آپ کو ایسی انفارمیشن ملتی رہے روز، تو ویڈیو نیچے ریڈ کلر کا بٹن سبسکرائب کر دیا گیا، اس پہ کلک کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر جاب کی انفارمیشن آپ کو ٹائم پہ ملتی رہے. اس کے بعد گوگل کو اوپن کر لینا، اور یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے ROZIGO، اسپیس نہیں ہونا چاہیے اس کو، آپ نے انٹر کرنا ہے. جیسے انٹر کریں گے یہاں پہ آپ کو مل جائے گا روزیگو کا لیٹسٹ پرائیویٹ گورنمنٹ جابس، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے. یہ موبائل میں بھی آپ اوپن کر سکتے ہیں، جہاں سے بھی اپلائی کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو مل جائے گا فرنٹ پہ ہی فرسٹ پہ جوائنٹ پاک آرمی جاب 2019 ایٹ MES ملٹری انجینئرنگ، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ پوری ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی، اس کے اندر پوری ڈیٹیل اس کے اندر موجود ہے، اپلائی کرنے کا طریقہ بھی، اور فارم کو جو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اس کو فل کرنا ہے وہ بھی اس کے اندر دیا گیا ہے، وہ بھی آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو فل کر سکتے ہیں. تھوڑا سا نیچے آ جائے گا، پبلش ڈیٹ ہوئی ہیں 25 اگست کو، یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں پورے پاکستان کے لیے ہیں، چاہے وہ آزاد جموں کشمیر سے ہے، چاہے وہ کے پی کے سے ہے، یا چاہے پنجاب سے ہے، وہ اس کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. لاسٹ ڈیٹ اس کی 10 ستمبر ہے. ایجوکیشن جو ہے اس کی جو گریجویشن ہے، اور اس کے لیے جو ہے ایجوکیشن جو ہے کم سے کم میٹرک ہونی چاہیے. لاسٹ ڈیٹ 10 ستمبر ہے. جینڈر میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. ایج جو ہے اس کے لیے 18 سے 30 سال تک ہے. ٹوٹل پوزیشن جو ہے 1300 سے بھی زیادہ سیٹس آئی ہیں، اور پوزیشن جو ہے اسکل کے ساتھ یہاں پہ دی گئی ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسسٹنٹ ہے، ہیڈ کلرک ہے، ریٹن ڈیبیٹر ہے، یو ڈی سی. زیادہ تر یہ جو ہے ڈپلوما ہولڈر والوں کے لیے ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ بیچلر ڈگری والوں کے لیے ہیں سیٹس یہاں پہ. کسی کے لیے بھی آپ اپلائی کرنا چاہیں، ایک سے زیادہ کے لیے اپلائی کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن ہر کسی کے لیے آپ کو الگ سے فارم پے کرنا ہوگا، اور اس کا جو ہے پوسٹر ڈرافٹ جو ہے وہ بھی آپ کو دینا ہوگا. اسکیل نمبر 1 سے 5 تک جو ہے اس کے لیے 200 کا آپ نے پوسٹر آپ نے جو ہے بینک آف پے کرنا ہے، اور 6 سے 15 کے لیے جو ہے 400 روپئے. باقی نیچے یہاں پہ فارم دیا گیا ہے، اپلیکیشن فارم یہاں پہ موجود ہے، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اس فارم کو فل کریں گے، اور آپ نے ساتھ پوسٹر فارم اور ڈاکیومنٹس اٹیچ کر کے جو فارم کے لاسٹ پیج پہ جو ایڈریس دیا گیا ہے اس ایڈریس پہ آپ نے سینڈ کر دینا ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہو، نیچے بلکہ ایڈ بھی دیا گیا ہے، اس ایڈ کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ہر جاب کے الگ سے یہاں پہ آگے ڈسکرپشن ریکوائرمنٹس دی گئی ہے، آپ اچھے سے یہاں سے سمجھ کے اپلائی کر سکتے ہیں. باقی 10 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے، بلکہ سوری یہاں پہ اس کا جو ہے اپلائی آن لائن کا، جیسے ہم نے کلک کیا کلک کیا تو یہ اپلائی آن لائن ہوگا. یہاں پہ اس کا گائیڈ لائن بھی دیا گیا ہے اپلائی آن لائن، آپ دیکھنا چاہیں اپلائی کیسے کرنا، یہاں سے دیکھ کے آپ اپلائی آن لائن کرنے کا طریقہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اگر اپلائی آن لائن کرنا چاہیں یہاں سے اس پہ کلک کریں گے. اگر اپلیکیشن کا پرنٹ نکلوانا چاہیں تو یہاں سے نکلوا سکتے ہیں، رول نمبر ٹائپ کر سکتے ہیں. اور یہاں سے اس کے علاوہ کوئی ایشو ہو تو ویڈیو کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کی پوری ویڈیو بھی بنا سکتا ہوں آگے سے، یہ کافی ویڈیو بڑی بن جائے گی. اس لیے اگر آپ کو ایشو، ویسے تو سمپل آپ خود ہی دیکھ کے اپلائی کر لیں گے، اگر کوئی ایشو ہے تو ویڈیو کمنٹ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں. تب تک اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ.